आदाब, नमस्कार। कल मैं आपसे उर्दू शायरी की अलग अलग किस्मों के बारे में बात कर रहा था और रुबाई पर आकर रुक गया था। अब रुबाई से आगे बढ़ते हैं और दूसरी किस्मों का जिक्र करते हैं। अगली किस्म है मुसल्लस। मुसल्लस उर्दू में ट्राइंगल यानी त्रिकोण को कहते हैं। इसलिए मुसल्लस में तीन तीन मिसरे होते हैं, जिनमें दो हम काफिया होते हैं और तीसरा हम काफिया नहीं होता। मसलन मोमिन कहते हैं, नहीं हूँ इतना भी नादा भला मैं नासे, समझ के और ही कुछ मर चला मैं नासे, कहा जो तूने जान जाके, कहा जो तूने नहीं जान जाके आएगी। मुसम्मन उस नज़्म को कहते हैं जो 8 मिसरों पर मुश्तमिल हो, जिनमें 6 हम काफिया होते हैं और आखिरी 2 मिसरों का हम काफिया होना ज़रूरी नहीं। मसलन ऐ चारागर आ चक के दमे चारागरी है, मैं जान से जाता हूँ तुझे बेखबरी है, क्यों पहले ही दरमा से यकीन बेअसरी है, अपनी सी तू कर देख अबस दुखसावरी है, हो जाऊँ मैं जांबर तो तेरी नामवरी है, यूँ दावे बेसरफा तो बेहूदा सरी है, गर हमसे मरीज़ों की दवा होवे तो जाने, बीमार मोहब्बत को शफा होवे तो जाने। इसके बाद आती है मुखम्मस। मुखम्मस में 5 मिसरों का बंद, जिसमें 4 हम काफिया और 5वां खिलाफ काफिया होता है। कभी हर बंद का 5वां मिसरा मुकर्रर आता है। मसलन हालत तो ये है मुझको गमों से नहीं फराक, दिल सोजिश दुरूनी से जलता है जूं चराग, सीना तमाम चाक है सारा जिगर है दाग, है नाम मजलिसों में मेरा मीर बेदिमाग, अज़बस के कम दिमागी ने पाया है इश्तिहार। मुरब्बा 4 मिसरों का बंद, जिनके 3 मिसरे हम काफिया होते हैं। कभी कभी 4 मिसरे भी हम काफिया होते हैं। मुरब्बे और रुबाई में फ़र्क ये है कि रुबाई का अमूमन तीसरा और मुरब्बे का चौथा मिसरा मुख्तलिफ अलकाफिया होता है। इसके अलावा मुरब्बे का कोई ख़ास वज़न मुकर्रर नहीं है, जबकि रुबाई के औज़ान मुकर्रर है। बिठाई जाएंगी पर्दे में बीबियाँ कब तक, बने रहोगे तुम इस मुल्क में मियाँ कब तक, हरम सरा की हिफाजत को तेग ही न रही, तो काम देंगी ये चिलवन की तीलियाँ कब तक। अकबर इलाहाबादी। मुस्तज़ाद ऐसी नज़्म जिसके हर मिसरे के आखिर में एक मुकर्ररा वज़न के मुताबिक अल्फाज का इजाफ़ा किया जाए। इसकी 2 किस्में हैं, मुस्तज़ाद आरिज़ और मुस्तज़ाद लाजिम। अव्वल वो है कि फ़िक्रा ज़्यादा किया जाए, वो मज़मून से मुताल्लिक़ ना हो। दूसरा वो है जो फ़िक्रा ज़्यादा किया जाए जो मज़मून शेर के लिए ज़रूरी हो। मुस्तज़ाद की कई सूरतें हैं, कभी एक फ़िक्रा, कभी 2 और ज़्यादा फ़िक्रे मिसरे के आखिर में इजाफ़ा किए जाते हैं। मसलन ज़फ़र कहते हैं, मैं हूँ आशिक़ मुझे गम खाने से इनकार नहीं, कि है गम मेरी ग़िज़ा, तू है माशूक़ तुझे गम से सरोकार नहीं, खाए गम तेरी बला। मुसद्दस 6 मिसरों का बंद, जिसमें 4 हम काफिया और 2 खिलाफ काफिया हों, या हर बंद में आखिरी 2 मिसरे मुकर्रर आएँ। मसलन हाली फरमाते हैं,
سبب یا علالت گر ان کو بتائیں تو تشخیص میں 100 نکالیں خطائیں، دوا اور پرہیز سے جی چرائیں، یوں ہی رفتہ رفتہ مرض کو بڑھائیں، طبیبوں سے ہرگز نہ مانوس ہوں وہ، یہاں تک کہ جینے سے مایوس ہوں وہ۔ مسدس کہنے والے شعراء میں مولانا حالی کا مرتبہ سب سے بلند ہے۔ ان کی مثنوی مد و جزر اسلام بحیثیت مسدس کے ہر اعتبار سے مکمل اور لاجواب ہے۔ مصمت ایسی نظم جو بندوں پر مشتمل ہو، خواہ بصورت مربع، مخصص، مسدس، مسمن وغیرہ، جس میں ہر بند کے مصرے سوائے مصرے آخر کے ہم قافیہ ہوں، اور تمام بندوں کے آخری مصرے پہلے بند کے مصرے آخر کے تابع ہوں۔ مثلا نظیر کہتے ہیں: ہو ناچ رنگیلی پریوں کا بیٹھے ہوں گل و رنگ بھرے، کچھ بھیگی تانے ہولی کی، کچھ ناز و ادا کے ڈھنگ بھرے، دل پھولے دیکھ بہاروں کو اور کانوں میں آہنگ بھرے، کچھ طبلے کھڑکے رنگ بھرے، کچھ عیش کے دام منہ چنگ بھرے، کچھ گھنگرو تال جھنکتے ہوں تب دیکھ بہاریں ہولی کی۔ سامان جہاں تک ہوتا ہے اس عشرتوں کے مطلوبوں کا، وہ سب سامان مہیا ہو اور باغ کھلا ہو خوابوں کا، ہر آن شرابیں ڈھلتی ہوں اور ٹھٹ ہو رنگ کے ڈوبوں کا، اس عیش میں مزے کے عالم میں ایک غول کھڑا ہو محبوبوں کا، کپڑوں پر رنگ چھڑکتے ہوں تب دیکھ بہاریں ہولی کی۔ اس کے بعد ایک اور قسم ہے تضمین، جس میں اپنے یا کسی دوسرے شاعر کے مصرے پر یا شعر پر مصرے لگانا۔ اس کی ایک چند صورتیں ہیں: ایک مصرے پر ایک مصرع، ایک بیت پر ایک مصرع، یا ایک مصرے پر شعر لگا کر مثلث کرنا، مطلع پر مطلع لگانا، بیت پر 3 مصرے لگا کر مخصص کرنا، بیت پر 4 مصرے لگا کر مسدس کرنا، شعر پر متعدد اشعار لگا کر قطع بند کرنا۔ پھر شہر عاشوب، ایسی نظم جس میں زمانہ بدل جانے، لوگوں کے اخلاق و عادات بگڑ جانے، معاملات کے درہم برہم ہو جانے، شرفا کی خواری، ذلیلوں کی گرم بازاری وغیرہ کا ذکر ہوتا ہے۔ محمد شاکر ناجی سودا، میر اور نذیر نے کامیاب شہر عاشوب لکھے ہیں۔ ویرانی جہاں آباد سودا کی شہر عاشوب ہے۔ یہ جتنے نقدی و جاکیر کے تھے منصب دار، تلاش کر کے ڈھیتی انہیں ہونا پرچار، ندان قرض میں بنیوں کے دی سپر تلوار، گھروں سے اب جو نکلتے ہیں لے کے وہ ہتھیار، بغل کے بیچ تو سوتا ہے ہاتھ میں کچکول، دیا بھی وہاں نہیں روشن تھے جس جگہ فانوس، دیا بھی وہاں نہیں روشن تھے جس جگہ فانوس، پڑے ہیں کھنڈروں میں آئینہ خانوں کے مانوس، کروڑ دل پرز امید ہو گیا مایوس، گھروں سے یوں بخبا کے نکل گئی ناموس، ملی نہ ڈولی انہیں تھے جو صاحب چنڈول۔ پھر ہے مناجات، ایسی نظم جس میں بارگاہ الہی میں دعا مانگی جائے۔ الہی بحق رسول امی، بحق حلی و باصحاب دین، بحق بطول و بآل رسول، کروں عرض جو میں سے ہووے قبول، مجھے بخشیو میرے پروردگار کہ تو ہے کریم اور آمرزگار۔ نعت جو قسم ہے وہ سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح میں کہی جانے والی نظموں کو نعت کہتے ہیں۔ شروع زمانوں میں مثنیوں کا آغاز نعت سے کیا جاتا تھا۔
اس طرح یہ نعت کا ایک جز تھی، لیکن آگے چل کر اس طرف زیادہ توجہ ہوئی اور نعت کا ایک مستقل صنف سخن کی حیثیت سے عروج ہوا۔ منقبت ایک اور قسم ہے جس میں امہ معصومین بالخصوص حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شان میں کہی جانے والی نظموں کو منقبت کہتے ہیں، لیکن خلفائے راشدین اور دیگر بزرگان دین کی مدح میں بھی منقبت کہی گئی ہیں۔ ناسخ حضرت علی کی مدح میں کہتے ہیں: علی دین و دنیا کا سردار ہے کہ مختار کے گھر کا مختار ہے، دیار امامت کے گلشن کا گل، بہار ولایت کا باغ سبل،